نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَىٰ عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةٍ لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ صدق اللہ مولانا العظیم. محترم مشائخ عظام، علماء کرام، مکرم اساتذہ، معلمات اور طلبہ و طالبات، اور دنیا بھر میں اس مجالے سے علم کے اس سلسلے میں سامعین و سامعات، ناظرین و ناظرات، اور مستفیدین اور مستفیدات، اللہ رب العزت کی توفیق سے ہم نے پچھلی نشست میں اپنی گفتگو مجالس العلم کے سلسلے میں علم کی اہمیت، فضیلت اور اس کی دینی، دنیاوی، اخلاقی، روحانی، ظاہری، باطنی فضیلت، ضرورت، حاجت، اس کو اجاگر کرنے کے لیے قرآن مجید کی آیات کا ایک مطالعہ شروع کیا ہے. اور پچھلی نشست میں ہم نے گفتگو سورہ النساء کی آیت نمبر 113 پہ ختم کی تھی، جو آیہ کریمہ شروع ہوتی ہے ولولا فضل اللہ علیک ورحمتہ سے، اور ختم ہوئی وعلمک ما لم تکن تعلم وکان فضل اللہ علیک عظیما، کہ اے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے ہر اس شے کا علم آپ کو عطا فرما دیا جس کا علم از خود آپ کے پاس پہلے نہ تھا. یعنی آپ کی مبارک حیات میں ہم نے ماضی سے لے کے مستقبل تک، مادیات سے لے کے روحانیات تک، دنیا سے لے کے آخرت تک، امور ظاہری سے لے کے امور باطنی تک، کسی امر پر، کسی شے پر آپ کی زندگی میں لا علمی کی حالت اور کیفیت نہیں چھوڑی. لا علمی آپ کی مبارک زندگی میں نہیں رہی. ہم نے ہر ہر اس خانے کو جہاں لا علمی تھی، از خود، جو انسان اپنے ذرائع سے نہیں جانتا، اپنے ادراک سے نہیں معلوم کرتا، ہم نے وہ سارے خانے، وہ سارے حصے لا علمی کے علم سے بھر دیے، معمور کر دیے. تو لا علمی کلی علم سے بدل گئی، اور اللہ رب العزت کا آپ پر بہت بڑا فضل ہے. اس آیت کریمہ کے اندر بہت سارے اور نکات ہیں، اہم پہلو اور اہم گوشے ہیں، تفسیری معارف ہیں جو ضروری ہیں سمجھنے کے لیے. مگر آگے کسی موقع پر جب کوئی وقت آئے گا اور اس کا ریلیونس ہوگا تو میں اس پر گفتگو کروں گا. اب تو میری گفتگو کا ارتکاز علم کی اہمیت اور فضیلت اور ضرورت پر ہے، تاکہ سننے والوں کو اور دیکھنے والوں کو دلوں کے اندر قرآن مجید کا یہ میسج سن کر ایک شوق پیدا ہو، ایک رغبت پیدا ہو حصول علم کی، اور جو متعلم نہیں وہ متعلم بن جائیں، یعنی حصول علم کے عمل میں شریک ہو جائیں.
اور جان لیں کہ علم جیسی کوئی نعمت اللہ رب العزت کی نہیں ہے. تو میں اس پہ کنسنٹریٹ کر رہا ہوں. اور پھر علم کے حوالے سے کچھ ضروری چیزیں تفصیل طلب آ جاتی ہیں تو پھر ان پر میں تھوڑی تشریح کے ساتھ تفصیل کے ساتھ بھی کہیں کہیں گفتگو کر لیتا ہوں. آج ہم سورہ اعراف کی آیت نمبر 52 سے اپنی گفتگو کا آغاز کر رہے ہیں. اس آیت کریمہ کو میں آگے چل کے اگر آج کی نشست میں موقع بن گیا تو دو تین اور آیات آ رہی ہیں. میں چونکہ سور قرآنی کی ترتیب سے چل رہا ہوں, قرآن مجید کی سورتوں اور آیات کی ترتیب سے چل رہا ہوں, موضوعی ترتیب سے نہیں چل رہا. موضوعات کو لے کر اگلی اور پچھلی سورتوں سے اکٹھا لے کے نہیں چل رہا. میں قرآن مجید کی الفاتحہ سے والناس تک اس ترتیب کے ساتھ آگے چل رہا ہوں, جو جو آیتیں اس موضوع سے متعلق آ رہی ہیں. تو آگے چل کے اس جب ان آیات پہ آئیں گے تو اس آیت کو میں کو ریلیٹ کروں گا ان کے ساتھ. تو ابھی آپ سن لیں, اللہ رب العزت نے فرمایا کہ بے شک ہم نے آپ کے پاس ایک ایسی کتاب یعنی قرآن اتاری ہے, ہم قرآن کو لے آئے ہیں آپ کے پاس, جسے ہم نے علم پر مفصل بنا دیا ہے. فصلناہ علی علم ہدن و رحمہ. اس کتاب کی شان یہ ہے کہ ہم نے اس کو تفصیلی علم کے ساتھ آراستہ کر دیا ہے. اس کتاب یعنی قرآن کو تفصیلی علم کا منبع اور سرچشمہ بنا دیا ہے. یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. قرآن مجید پر اللہ رب العزت نے ایمفسائز کیا اور قرآن مجید کی شان بیان کی ہے. شان کہ قرآن کی شان یہ ہے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, جو ہم نے آپ پر اتارا ہے اور آپ کے پاس لے آئے ہیں, اس کی شان یہ ہے کہ یہ علم پر ایک مفصل ڈاکیومنٹ ہے. علم پر ایک بڑی جامع معنی اور مفصل اور مبسوط کتاب ہے. فصلناہ علی علم, تو ہم نے اسے اپنے علم کی بنا پر مفصل یعنی واضح کر دیا ہے اور ہم نے علم پر اس کو مفصل بنا دیا ہے. دونوں معانی اس کی شان میں شامل. پھر ہدن و رحمت لقوم یؤمنون, اور یہ ایمان والوں کے لیے ہدایت بھی ہے اور رحمت بھی ہے. یہاں اتنا نقطہ بیان کر کے آگے چلتا ہوں چونکہ اگلی آیات کے ساتھ اس کا ذکر پھر از خود آ جائے گا کہ ایک تو قرآن مجید کی اہمیت, اس کی شان اور اس کی فضیلت اور اس کی عظمت اجاگر کرنے کے لیے اس کا ارتکاز, اس میں مرکزی اور محوری تصور علم کو حاصل ہے. ایک تو علم پر اسے مفصل بنایا اور پھر اس کو عامۃ الناس کے لیے, مخلوق خدا کے لیے, عوام اور خواص کے لیے جو مزید اپنا فیض رسانی کا ذریعہ بنایا, تو علم کے ساتھ متصلاً ہدن کہا, ہدایت کی بات کی. اس سے ایک چیز یہ معلوم ہوتی ہے کہ علم وہی علم ہے اور وہی علم معتبر ہے اور وہی علم معتمد ہے اور وہی علم حاصل کیے جانے کے قابل ہے جو ہدایت عطا کرے. تو علم اور ہدایت کو آپس میں جوڑ دیا گیا. جس علم سے ہدایت نہ ملے وہ علم بیکار ہے, وہ علم نافع نہیں. یہ اس آیت کریمہ نے بات سمجھا دی. اور پھر ہدایت کے بعد رحمت کا فرمایا کہ یہ قرآن پھر رحمت بھی ہے. وہ اس کا رحمت ہونا اس کے کئی اور شؤون, کئی اور معاملات اور کئی اور احوال ہیں اور اس کے کئی اور مصادر ہیں اور اس کے کئی اور مواقع ہیں جن سے قرآن کا جا بجا انسانیت کے لیے رحمت ہونا معلوم ہوتا ہے. وہ پھر ایک ڈیفرنٹ سبجیکٹ ہو جاتا ہے. مگر یہ بات ذہن میں رکھ لیں کہ جو علم ہدایت نہ دے وہ علم نہیں ہے. اب اسی سے ایک اور نتیجہ بھی اخذ ہوتا ہے,
وہ یہ کہ ہدایت علم کے بغیر نہیں ملتی. علم اور ہدایت کو جوڑنے کا مطلب دونوں طرف سے، ادھر سے پیچھے سے آگے کی طرف چلیں، تو مطلب یہ ہے کہ علم وہی معتمد اور معتبر ہے جو بندے کو ہدایت یافتہ کر دے، ہدایت دے. اور جس علم سے ہدایت نہ ملے، میں اپنے طلبہ طالبات سے، بیٹوں اور بیٹیوں سے، اور سامعین سے، استفادہ کرنے والے بچوں سے، اور ورلڈ وائڈ میچور لوگوں سے، سب سے یہ سمجھا رہا ہوں، ہم علم کی تلاش میں بڑے کوشاں ہوتے ہیں، مگر یاد رکھ لیں جس علم سے ہدایت نہ ملے وہ علم نافع نہیں ہے. دنیا کے اصول میں بھی یہی چیز کار فرماؤ گے، خواہ آپ سائنس کا، ٹیکنالوجی کا علم حاصل کریں تو اس کے بھی ایک ہدایت ہے، دنیاوی ہدایت ہے، وہ آپ کو ایک منزل تک پہنچائے گا، آپ کے اندر ایک صلاحیت پیدا کرے گا، ایک شعور پیدا کرے گا، ایک ابلیٹی اور کیپیبلٹی پیدا کرے گا، آپ کے اندر ایک، آپ کو ایکسپرٹ بنائے گا کسی چیز میں، ایک مہارت دے گا، ناقص یا تام جتنا بھی آپ علم حاصل کرتے ہیں. تو دنیاوی علم ہو کسی سائنس میں، کسی ٹیکنالوجی میں، آرٹس میں، سوشل سائنسز میں، ہیومینٹیز میں، ہیومن سائنسز میں، اسپیس سائنسز میں، میڈیکل سائنسز میں، تو اس میں بھی آپ دیکھتے ہیں کہ علم اگر آپ ایک آپ کو ایک خاص منزل شعور تک، ایک منزل فہم تک، ایک منزل معرفت تک نہیں پہنچاتا، تو وہ سارا پروسیس جو علم کا ہے وہ بیکار ہے. تو دنیا میں بھی اصول کار فرما ہے، لیکن یہاں تو ہم چونکہ علم کامل کی، علم نافع کی بات کر رہے ہیں، اور ہدایت سے مراد ہدایت الہیہ ہے، یعنی اصل ہدایت جو بندے کو اللہ کی معرفت عطا کرتے. تو علم کی پہچان یہ ہے. اور اگر ادھر سے بیکورڈ چلیں، ہدایت سے علم کی طرف آئیں، تو پھر معنی یہ ہے کہ ہدایت علم سے ہی ملتی ہے. جو لوگ ہدایت کے طلبگار ہیں اور وہ یہ سمجھیں کہ بس ایسے قیاس آرائیوں سے ہدایت مل جائے گی، اپنی ذاتی رائے اور عقل کے گھوڑے دوڑاتے رہنے سے ہدایت مل جائے گی، اپنے گمان کی ایفرٹ سے ہدایت مل جائے گی، نہیں ہوتی. ہدایت کے لیے علم چاہیے. علم کیا ہے اس پر آگے چل کے بات کرتے ہیں. علم کامل چاہیے، علم نافع چاہیے، علم صحیح چاہیے. علم صحیح، تب ہدایت ملتی ہے. تو یہ دونوں باہم لازم و ملزوم ہو گئے. علم کے لیے لازمی ہے کہ اگر علم صحیح ہے تو نتیجہ ہدایت نکلے گا، اور ہدایت کے لیے لازمی ہے کہ اس کے حصول کے لیے علم کی شرط پوری کرنی ہوگی، یہ اس کا صلہ ہے. اس کے بعد آگے آیہ کریمہ ہے سورہ التوبہ، اس کی آیت نمبر 122 اس کا ذکر کر رہا ہوں. اس میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، وَمَا كَانَ الْمُؤْمِنُونَ لِيَنْفِرُوا كَافَّةً، حصول علم کی بات ہو رہی ہے، علم میں مہارت حاصل کرنے کی، علم میں کسی فیلڈ میں ایکسپرٹ ہونے کی، دین کے علم میں، تفقہ میں، فہم اور بصیرت دین میں ایکسپرٹ ہونے کی بات ہو رہی ہے. تو فرمایا ہاں، مومنوں کے لیے یہ تو ممکن نہیں کہ سارے کے سارے مسلمان بھاگ نکلیں اور گھر چھوڑ کے حصول علم میں، یعنی اور علم سے مراد تفقہ میں، ایکسپرٹ بننے میں، اسپیشلائز بننے میں سارے لگ جائیں اور باقی کام کاج چھوڑ دیں. اللہ پاک نے خود فرمایا نہیں، ایسا پوسیبل نہیں ہے، اور نہ ہی اللہ نے حکم دیا. ما کان المؤمنون لینفروا کافا، یہ تو نہیں ہو سکتا کہ سارے کے سارے مسلمان ایک ساتھ نکل کھڑے ہوں، مگر کیا ہو سکتا ہے؟ فرمایا فلولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفۃ لیتفقہوا فی الدین ولینذروا قومہ. فرمایا مگر یہ تو ہو سکتا ہے کہ ہر گروہ میں سے، ہر طبقے میں سے، سوسائٹی کے ہر گروہ، ہر قبیلے، ہر طبقے میں سے ایک جماعت نکلے، لوگوں کا، نوجوانوں کا، افراد کا ایک گروپ بن جائے، ایک نکلے، یعنی کچھ پرسنٹیج نکلے،
پوری سوسائٹی میں جماعت میں آپ اس کے حصے کر لیں تو ایک پرسنٹیج تو سرٹن پرسنٹیج تو ضرور نکلے حصول علم میں کمال پانے لِيَتَفَقَّهُ فِي الدِّينِ دین میں تفقہ حاصل کرے دینی علم میں دینی معرفت میں دینی بصیرت میں بصیرت تامہ حاصل کرے لِيَتَفَقَّهُ فِي الدِّينِ تفقہ فِي الدِّينِ دین میں گہرا علم اور گہری بصیرت اور گہرا فہم حاصل کرے فرمایا کچھ پرسنٹیج تو ایسی ہو کہ جو یہ کرے تو اس سے گویا فرض ہو گیا یہ اس آیت کریمہ نے دینی علم کا حصول اور اس میں تفقہ فقہ الدین دین کی فقہ اور گہری سمجھ بوجھ حاصل کرنا اس کو فرض قرار دے دیا یہ قرآن مجید کی نص ہے فرض قرار دیا گیا اور چونکہ اللہ رب العزت نے ایوری سنگل انڈیویجول کے لیے نہیں کہا فرمایا یہ تو پوسیبل نہیں مگر ایک پرسنٹیج ہو ساری سوسائٹی میں سے ہر طبقے میں سے اس پرسنٹیج کے اعتبار سے لوگ نکل کر فقہ الدین حاصل کرتے رہیں تو آیت کریمہ کے ان دو حصوں کو جوڑا تو ثابت ہو گیا قرآن مجید کی نص سے کہ یہ فرض کفایہ ہے فرض عین نہ رہا تفقہ فی الدین علم دین میں مہارت ایک ہے بنیادی علم جس سے بندے کو کلمہ آ جائے اللہ کی توحید کا پتہ چلے آقا علیہ السلام کی نبی اور رسول ہونے کا پتہ چلے آخرت کا پتہ چلے نماز روزہ حج زکوٰۃ کے بنیادی فرائض معلوم ہو طہارت معلوم ہو پلیتی معلوم ہو جو بنیادی ضروریات ہیں اس کا ضروری علم ہو وہ فرض عین ہے وہ ہر شخص پر فرض ہے جو حاصل نہیں کرے گا وہ فرض کا تارک ہوگا گنہگار ہوگا جواب دہ ہوگا تو ایک بڑا بنیادی بیسک نوعیت کا جو فنڈامنٹلز ہیں ان کا نالج تو فرض عین ہے ہر شخص کو کوئی شخص معاف نہیں ہوگا خواہ وہ ویسٹ میں رہتا ہے ایسٹ میں رہتا ہے وہ تو فرض عین ہے جیسے نماز فرض عین ہے روزہ فرض عین ہے ہر بالغ عاقل کے لیے تو وہ علم ہر ایک پر فرض ہے اب آ گئی بات اسپیشلائزیشن کی تفقہ کی زیادہ نالجبل ہونا ڈیپتھ میں جانا اس میں ایکسپرٹ بننا فقہ الدین میں بہت بنیادی وسیع علم حاصل کرنا تو وہ چونکہ اللہ پاک نے فرمایا فلولا نافارا من کل فرقۃ منہم طائفہ تو اس سے فرض کفایہ ثابت ہونا ثابت ہو گیا تو اگر کچھ لوگ ایک سرٹن پرسنٹیج حاصل کر لیں گے تو گویا یہ ساری سوسائٹی پر سے فرض ثابت ہو جائے گا سب کی طرف سے ادا ہو جائے گا جیسے نماز جنازہ فرض کفایہ ہے ایک علاقے کے لوگ ڈیتھ ہو گئی کچھ لوگ نماز جنازہ پڑھ لیں تو ہر ایک نے تو صاف ظاہر نہیں پڑھا تو سب کی طرف سے فرض کی ادائیگی ہو جاتی ثابت ہو جاتا ہے فرض ادا ہو جاتا جیسے اعتکاف سنت کفایہ ہے ایک محلے کی مسجد ہے اس میں سے کچھ لوگ بیٹھ گئے تو وہ سنت پورے محلے کی طرف سے ساقط ہو گئی اب ان کے ذمہ گناہ نہیں رہے گا ان کے بیاف پر ادا ہو گئی تو تفقہ فی الدین فرض کفایہ ہے اور اگر ایک سوسائٹی ایسی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو کوئی گھرانہ بھی اپنے پڑھے لکھے بچوں کو دین کے لیے آزاد نہیں کرنا چاہتا علم دین کے لیے ہر شخص دنیاوی علم کے اصول میں لگا ہے ہر شخص کو لالچ ہے دنیا کا اور فقہ الدین کے لیے کوئی اپنے بچے کو سپیئر نہیں کر رہا ایک سرٹن آپ احاطہ کر لیں ایک طبقے کے طبقات کا سوسائٹی کا پرسنٹیج وائز اگر کوئی بھی ادھر نہ ہو تو ساری سوسائٹی فرض کی تارک ہوگی گناہ گار ہوگی اس کا مواخذہ ہوگا یہ قرآن مجید نے ڈکلیئر کر دیا تو اس کے بعد فرمایا وَلَيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ اِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ کچھ لوگ جب اسپیشلائز کر لیں گے فقہ الدین میں دین کے نالج میں صاحبان بصیرت بن جائیں گے ان کو تفقہ فی الدین نصیب ہو جائے گی تو فرمایا جب وہ پلٹ کر آئیں گے اچھا فہم اور بصیرت حاصل کرنے کے بعد تو پھر وہ اپنی قوم کو دوزخ کے عذاب سے ڈرائیں گے آخرت کا خوف دلائیں گے اللہ کی طرف راغب کریں گے گناہوں اور نافرمانی کی زندگی سے بچائیں گے ان کو سمجھائیں گے یہ گناہ ہے
یہ ثواب ہے، یہ نیکی ہے، یہ بدی ہے، یہ عمل اللہ کو مقبول ہے، پسند ہے، یہ ناپسندیدہ ہے، یہ عمل جنت میں لے جائے گا، یہ دوزخ میں لے جائے گا۔ تو لوگوں کو فہم دیں گے اور راہ راست پر لائیں گے۔ تو آپ نے دیکھا کہ اس آیہ کریمہ سے بھی جو چیز معلوم ہوئی، علم کی اور تفقہ فی الدین، فقہ دین کی اہمیت تو ثابت ہی ہو گئی، مگر ساتھ یہ معلوم ہوا کہ پلٹ کر لوگوں کے لیے ہدایت کا سامان بننا ہے، ہدایت کا وسیلہ بننا ہے۔ تو گویا علم وہی صحیح ہے اور معتبر اور مقبول ہے عند اللہ جس کے ذریعے سے لوگوں کو ہدایت نصیب ہو۔ جو علم لوگوں کے لیے ہدایت کا باعث نہ بنے، نہ اپنے لیے صاحب علم کے لیے اور نہ جس کو پہنچا رہا ہے اس کے لیے، تو وہ علم بیکار ہے، وہ سمجھے کہ وہ علم صحیح حاصل نہیں کیا اس نے۔ تو علم کے اندر ایک ان بلٹ خوبی ہے، دیکھو لیتفقہوا فی الدین ولینذروا قومہم، ایک ہی اسلوب ہے، ایک ہی آیت کے دو ٹکڑے ہیں، وہ نکلیں کچھ لوگ تاکہ دین میں تفقہ حاصل کریں، پھر آگے فرمائے اور تاکہ جب فقہ الدین، دین کی معرفت لے کر واپس پلٹیں تو لوگوں کو ہدایت کا سامان مہیا کریں اور لوگوں کو گناہ کی زندگی اور نافرمانی کی زندگی سے ڈرائیں اور بچائیں۔ تو دونوں کو لیتفقہوا لام کے ساتھ اور لیتفقہوا لام کے ساتھ بیان کیا، لام تعلیل، اس کی علت اور سبب بیان کیا جا رہا ہے، مقصدیت ہے اس کی، مقصد بیان کیا جا رہا ہے، نکلیں دین میں تفقہ حاصل کرنے کے مقصد کے لیے، اس غرض کے لیے نکلیں۔ اور دین میں تفقہ کیوں حاصل کریں؟ کہ جب پلٹ کر آئیں تو خود تو سنوریں گے ہی، مگر قوم کو بھی سنواریں، انہیں گناہ کی زندگی سے نجات دلائیں۔ تو گویا علم کی بیسک بنیادی خاصیت یہ ہے کہ وہ بندے کو ہدایت پر لاتا ہے اور باقی جو لوگ ہدایت سے محروم ہیں انہیں ہدایت مہیا کرتا ہے۔ ابھی جو نقطہ میں نے سمجھایا، اس کو مزید سمجھنے کے لیے میں ذکر کر چکا ہوں پہلے سورہ بقرہ کی پہلی آیت کا، مگر وہ اور اینگل سے تھا، وہ ریب کے اینگل سے تھا کہ کتاب، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، فرمایا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین۔ پہلے میں نے ذکر کیا تھا اس حوالے سے کہ کتاب چونکہ منبع علم ہے، تو علم کی شان یہ ہے کہ اس میں کوئی ریب یعنی تردد، شک نہ رہے۔ آج اس پر گفتگو پھر آئے گی آگے، اگر ہم اس آیت تک پہنچ گئے تو تھوڑا اور ڈیٹیل میں سمجھاؤں گا۔ تو اب بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھیے، کتاب کی شان بیان کی کہ یہ کتاب اس علم پر قائم ہے اور اس علم پر مشتمل ہے، یہ کتاب وہ علم دیتی ہے اور اس حق تک پہنچاتی اور حق سے شناسا کراتی ہے تمہیں، کہ کوئی شک نہیں رہنے دیتی، اور خود اس میں، اس کے اللہ کی کتاب ہونے میں اور اس کے ہر بیان کے حق ہونے میں بھی کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے۔ اور جس پر، جس طبیعت پر، من پر، دل پر، روح پر یہ کتاب اور اس کے انوار نور وارد ہو جائیں، اس میں شک کی گرد نکال دیتی ہے، اس میں شک کو شبہ کا اندھیرا نہیں رہنے دیتی۔ جس پر کتاب کا نزول ہو جائے، جس کے قلب و باطن پہ کتاب کے انوار نور اس کتاب کا اتر آئے، جس کو اس کتاب کا نور نصیب ہو جائے، اس میں بھی شک نہیں رہنے دیتی ہے، اس کو یقین کا مقام عطا کر دیتی۔ لیکن آگے دیکھیں، شک سے نکالا اور کتاب جو علم کی کتاب ہے اس کے ساتھ فرمایا ھدی للمتقین، پرہیزگاروں کے لیے ہدایت ہے۔ اور یہاں جو لفظ تقویٰ ہے، تقویٰ کھٹک کے لیے بھی لفظ استعمال ہوتا ہے، کہ اندر ایک حرکت، ایک طلب، ایک کھٹک، ایک چیز کے نہ ہونے پر ایک احساس محرومی ہوتا ہے، اور ہونے پر اس کو ایک احساس ہوتا ہے کہ میں بہتری کی طرف آ گیا ہوں۔ اس احساس کا پیدا ہونا یہ بھی تقویٰ کی اصل ہے، اس کو بھی تقویٰ کہتے ہیں، اور قرآن مجید میں لفظ تقویٰ کا مادہ اس معنی میں استعمال ہوا ہے۔ کسی اور موقع پر جب یہ گفتگو آئے گی تو میں آیات کوٹ کروں گا، سمجھاؤں گا آپ کو۔ ایک کھٹک پیدا ہو جائے، ایک خیال آپ کو ستانے لگے،
آپ گمراہ تھے، پریشان حال تھے، نہ گمراہی کی فکر، نہ گناہوں کی آلودگی کی فکر کہ اس کا انجام کیا ہوگا، میں کتنا آلودہ ہوں، کیا کر رہا ہوں، کتنی تباہی اور بربادی کی زندگی گزار رہا ہوں، اس کی فکر ہی نہیں ہے. ایک یہ حالت ہے، یہ کیفیت ہے. میں تقویٰ سمجھا رہا ہوں، یہ کیفیت ہے. یہ خلاف تقویٰ، تقویٰ نہ ہونا ہے. تقویٰ کا لفظ بولتے ہیں نا خوف، جو اللہ سے ڈرتے ہیں. وہ ڈر کس چیز کا ہے؟ وہ یہ ہے کہ ایک وہ شخص ہے نڈر ہے، گناہوں پہ گناہ کیا جا رہا ہے، بے حیائی کا ارتکاب کر رہا ہے، ظلم کر رہا ہے، اسیاں کیش ہے، ہر ساری زندگی گناہوں نافرمانیوں میں لت پت ہے، اور اس کو احساس ہی نہیں ہے، فکر ہی نہیں ہے، مست الست ہے، خوش ہے، ہنستا ہے، کھیلتا ہے، پرواہ ہی نہیں اس کو کہ میں کیا کر رہا ہوں، میرا انجام کیا ہوگا. وہ ایک کیفیت ہے. اب کسی کو شعور مل جائے اور وہ دیکھ لے کہ میں تو بڑی بربادی میں ہوں، ہلاکت میں ہوں، تباہی میں ہوں، میرا انجام تو بڑا برا ہوگا، تباہ ہو جاؤں گا، ہلاک ہو جاؤں گا، میری تو خیر نہیں، میں تو لٹ گیا، میری زندگی تو برباد ہو گئی، میں نے خسارے کا سودا کیا. جب یہ احساس ہو جائے اور اس کا غم لگے، اس کی کھٹک پیدا ہو جائے کہ اس کا انجام برا ہوگا، مجھے بچنا چاہیے. یہ دیکھیے کس طرح تقویٰ کا لفظ بچنے اور ڈرنے کی طرف لے کے جا رہا ہے. لفظ تقویٰ، اوہ مجھے زندگی سے بچنا چاہیے، ڈر لگنے لگے اس گناہ سے، اس زندگی سے، اس آلودگی سے، کیونکہ اب انجام نظر آنے لگ گیا ہے، اس کو انجام تھوڑا تھوڑا احساس ہونے لگ گیا کہ اس کا انجام تو ہلاکت اور تباہی اور بربادی ہوگا. لہذا اس انجام سے ڈرے، اس گناہ کے نتیجے سے ڈرے، اور اس کے اندر خیال پیدا ہو جائے کہ میں اس سے بچوں. یہ تقویٰ میں دونوں معنی، ڈرنے کا اور بچنے کا، وہ یہاں سے جنم لیتے ہیں کہ میں اس زندگی سے بچوں اور خیر کی طرف جاؤں. تو جب طبیعت میں، من میں یہ تبدیلی ہیجان اور تڑپ اور طلب پیدا ہو جائے، اس کو تقویٰ کہتے ہیں. اب اس معنی کا اطلاق یہاں ہوا، یہ کتاب وہ ہے کہ اس کے حق ہونے میں تو کوئی شک نہیں، یہ حق کی کتاب ہے، مگر ہر ایک کو نہیں دے گی ہدایت. ہدل للمتقین، ہر کوئی کتاب یہ قرآن اٹھا کے پھرتے، ہر ایک کو ہدایت نہیں دے گی، ہر پڑھنے والے کو ہدایت نہیں دے گی، ہر ٹرانسلیشن پڑھنے والے کو ہدایت نہیں دے گی، ہر قرآن کا مطالعہ کر کے اس پر بحث، گفتگو، مناظرے کرنے والے کو ہدایت نہیں دے گی. نہیں، جو قرآن کے ساتھ حلق سے دماغ تک کھیلتا ہے اوپر ہی اوپر، اس کے لیے ہدایت کا باعث نہیں ہوگی. جس کی زبان پر، صرف زبان پر قرآن ہے، اور اس کے لیے ہدایت کا باعث نہیں ہوگی. جو اسے اپنے ذاتی آرا، خواہشات اور دشمن کے ساتھ لڑنے اور دلائل کے لیے یوز مس یوز کرنا یہ فن جانتا ہے، یا ہنر جانتا ہے، اس ہنر والے کے لیے ہدایت یافتہ ہدایت کا باعث نہیں ہوگی. تو باری تعالیٰ کس کے لیے ہوگی؟ فرمایا ہدل للمتقین، متقین کے لیے ہدایت ہوگی. متقین کون ہے؟ وہ جو اپنی موجودہ پسماندگی اور گناہوں کی زندگی کا انجام دیکھ کے ڈر گئے، جن کے اندر ایک تڑپ پیدا ہو گئی، کھٹک پیدا ہو گئی، اور اس تڑپ نے ان کے اندر ایک طلب اور رغبت پیدا کر دی کہ اوہ ہم کیا کر بیٹھے، ہم کدھر جا رہے ہیں، ہم کہاں برباد ہو گئے، ہمیں اب راستہ بدلنا ہے، ہمیں حق کی طرف جانا، اللہ کی طرف جانا ہے. تو جن کے اندر یہ طلب پیدا ہو گئی، طلب صادق ہو گئی، تڑپ اور طلب صادق ہو گئی، اس میں اخلاص آ گیا، اور اس کے اندر یہ ایک خواہش پیدا ہو گئی کہ میں ہدایت لوں، مجھے کوئی ہدایت دے، میں تاریک رات سے نکل کے نور کی طرف جاؤں، گناہوں کی آلودہ زندگی چھوڑ کر اللہ کی اطاعت کی طرف جاؤں، اللہ کی دوری چھوڑ کر اللہ کی قربت کی طرف جاؤں، دوزخ کی امکانات سے نکل کر جنت کے امکانات کی طرف جاؤں. تو جس بندے کے اندر یہ طلب پیدا ہو گئی، فرمایا اس سچی طلب والوں کے لیے ہدایت ہے، وہ متقی ہے. آپ سمجھ گئے؟ کبھی اتفاق نہیں ہوا مجھے، یعنی اتفاق سے اس معنی کے اوپر تفصیل سے بات کرنے کا، آج بائی دی وے بات آ گئی تو ذکر کر دیا میں نے. تو یہ جوڑا ہے اس کو، فرمایا اس میں تو کوئی شک نہیں کہ قرآن حق ہے، ہدایت دیتا ہے، لا ریب فی، اس میں کوئی شک نہیں، یہ وہ کتاب ہے جو سراسر ہدایت ہے، ہدایت کا منبع ہے، چشمہ ہے، ہدایت دینے والی کتاب ہے، حق پر مبنی والی، حق تک پہنچانے والی کتاب ہے، اس میں کوئی شک نہیں. ذالک الکتاب لا ریب فی، مگر
ہر ایک کو نہیں دیتی ہدایت. آپ کہتے ہیں نا جی وہ بھی قرآن پڑھتا ہے یہ بھی قرآن پڑھتا ہے. بھئی قرآن کہاں لکھا ہوا ہے؟ قرآن میں ہر قرآن پڑھنے والے کو ہدایت دیتی ہے. یہ بعض لوگ بڑی عجیب بات کر دیتے ہیں. بھئی ہم کس کی مانے؟ وہ بھی قرآن پڑھتا ہے وہ بھی قرآن پڑھتا ہے کس کی مانے؟ تو بھئی مجھے الحمد سے والناس تک میں تو ایک چھوٹا سا طالب علم ہوں قرآن کا, میری زندگی گزری ہے اس میں. مجھے تو الحمد سے والناس تک پورے قرآن میں کہیں نہیں ملا. یہ کہاں سے بنا لیا آپ نے مفروضہ کہ جو قرآن پڑھتا ہے اس کو ہدایت ملتی ہے؟ یہ تو قرآن نے کہا ہی نہیں ہے. ہر قرآن پڑھنے والے کو, ہر تلاوت کرنے والے کو, ہر قرآنی دلائل کی بحث کرنے والے کو ہدایت دیتا, یہ تو قرآن نے کہا ہی نہیں. قرآن نے تو کہا ہے ہدل للمتقین. اب وہ جو ہدل للناس کی بات وہ کسی اور موقع پر کریں گے, موضوع پھر ہٹ جائے گا میرا. قرآن نے کہا کہ یہ ہدل للمتقین, متقین کے لیے ہدایت ہے. اور متقین سے مراد وہ جو لفظ یوز ہوتے ہیں جو ڈرنے والے ہیں, جو بچنے والے ہیں. میں نے بچنے اور ڈرنے کا معنی سمجھا دیا کہ اس گناہوں کی زندگی, گمراہی کی زندگی سے بچنا, اس کے انجام سے ڈرنا, اور اچھی زندگی کی طرف آنے کی طلب اور تڑپ کا پیدا ہو جانا. تو انہی کے لیے ہدایت ہے جو قرآن سے در حقیقت ہدایت لینے کے طلبگار ہیں, جو قرآن کو ہدایت لینے کے لیے کھول کے بیٹھتے ہیں. اس طرح کھولتے ہیں قرآن مجید کو کہ مجھے ہدایت ملے. پھر وہ کیسے ملے گی؟ اس کے پھر تقاضے ہیں, پھر ان تقاضوں کو پورا کرتے ہیں. ان کی طلب طلب صادق ہے. تو قرآن بھی دیکھ, ہر ایک کی جھولی میں نہیں ڈال دیتا, دیکھتا ہے کہ یہ سچا گاہک بھی ہے یا نہیں, اس کے اندر سچی طلب اور تڑپ بھی ہے یا نہیں. اگر سچی طلب اور تڑپ ہے تو اس کے تقاضے کتنے پورے کرتا ہے, اس سے ثابت ہو جائے گا کہ ہاں طلب اور تڑپ سچی ہے. اگر سچی ہے تو پھر قرآن ہدایت دیتا ہے اس کو. دل للمتقین یہ شرط لگائی. آگے پھر اس کے قواعد بھی بیان کر دیے. دل للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. اللہ پاک نے آگے معیار بھی رکھ دیا کہ سچی طلب اور سچی تڑپ کن میں ہے جن کو ہدایت دے گا, ان کی پہچان بھی سامنے بیان کرتا. جب بن دیکھے اللہ پہ ایمان لاتے ہیں, نماز قائم کرتے ہیں, ہر اللہ کے دیے ہوئے مال میں سے اللہ کی راہ میں خرچ کرتے, زکوٰۃ دیتے ہیں, خیرات کرتے ہیں, اللہ عزل کے آس پھر آگے پورا بیان کیا. یہ پیمانے ہیں جن سے اس سچی طلب اور تڑپ جو اصل تقویٰ ہے اس کی علامت ہوتی. تو آپ نے دیکھا کہ وہاں بھی قرآن کے علم کو ہدایت کے ساتھ جوڑا, ہدایت کو قرآنی علم کا نتیجہ قرار دیا, اور علم کو قرآنی ہدایت کے لیے شرط قرار دیا. یہی بات یہاں فرمائی. اس کے بعد آگے ایک آیت کریمہ آ رہی ہے, اس میں علم کی فضیلت کا ذکر ہے. اور یہ آیت سورہ یوسف کی ہے, آیت نمبر 6 ہے. سیدنا یوسف علیہ السلام کا ذکر فرمایا, وَكَذَلِكَ يَجْتَبِيكَ رَبُّكَ وَيُعَلِّمُكَ مِن تَعْوِيلِ الْأَحَادِيثِ وَيُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَعَلَىٰ آلِ يَعْقُوبَ كَمَا أَتَمَّهَا عَلَىٰ أَبَوَيْكَ مِن قَبْلِ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ إِنَّ رَبَّكَ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. فرمایا اسی طرح تمہارا رب تمہیں بزرگی کے لیے منتخب فرما لے گا. یوسف علیہ السلام سے بات ہو رہی ہے. بزرگی, بلند رتبے, اونچے درجے کے لیے اللہ آپ تمہیں منتخب کر لے گا. اجتباء, اللہ پاک تمہیں خود چن لے گا اونچے رتبے کے لیے, بلند مقام اور منصب کے لیے. اب یہاں خاص چیز وہی جو بتا رہا ہوں, یہ جتنے سامعین ہیں متعلمین دنیا بھر میں, ان کے لیے میں چاہتا ہوں علم کے حصول کی جو طلب ہے اس کی آگ لگ جائے, ایک تڑپ پیدا ہو جائے, اس سے علم کا کلچر زندہ ہو. ہم دور چلے گئے, ہم جہالت کی وادیوں میں پٹکے ہوئے ہیں. اب اللہ پاک کسی کو پیغمبر, غیر پیغمبر ہے, اللہ کے نبی ہیں, ان کو نبوت کے منصب پہ فائز کرنے کی بات کر رہا ہے. مستقبل میں اللہ جو اس کے لیے ارادہ رکھتا ہے کہ اس اونچے مقام و مرتبہ پہ آپ کو فائز کیا جائے گا, اور اللہ پاک آپ کو چن لے گا. یجتبیک ربک,
خود چن لے گا، آپ کو چل کے نہیں جانا پڑے گا، اللہ نے ارادہ فرما لیا، فیصلہ فرما لیا آپ کو اپنا مجتبیٰ بنانے کا، اپنا برگزیدہ منتخب چنا ہوا بندہ، چنیدہ اور برگزیدہ بنانے کا فیصلہ فرما لیا. پھر وہ اللہ پاک فیصلہ کیسے پورا فرمائے گا، اس کی امپلیمنٹیشن کیسے ہوگی، اس کی عملی شکل کیسے ہوگی اور راستہ کیا ہوگا. فرمایا وَيُعَلِّمُكَ، آپ کو علم دے گا. دیکھ اللہ نے چن لیا ہے اے یوسف آپ کو اونچے مقام و مرتبہ کے لیے، اور اس مقام پر فائز کرنے کی اب کوالیفائی بھی تو کرنا ہے نا، آپ نے کوالیفائی کرنا ہے اس کے لیے، اس کی پری ریکویزٹ پوری کرنی ہے، پری کنڈیشنز ہیں ان کی وہ پوری کرنی ہے شرائط. تو کیا وَيُعَلِّمُكَ مِن تَعْوِيلِ الْأَحَادِيثِ، خوابوں کی تعبیر کا علم، بنیادی چیز خوابوں کی تعبیر، یہ حقائق اور اسرار کا علم ہے، یہ عالم مثال کی حقیقتوں کا علم ہے. اب تعویل الاحادیث کی میں بحث میں نہیں جاتا، میں نے اشارہ بتا دیا کہ یہ عالم مثال اس کے حقائق اور اسرار اور غوامز کا علم ہے، وہ ایک اور بڑی گہری دنیا ہے. تو مطلب یہ کہ حدیث یعنی خوابوں کی تعبیر کا علم، یعنی اس کے اندر حکمت بھی ہے، اس کے اندر فطانت بھی ہے، اس کے اندر ذہانت بھی ہے، اس کے اندر بصیرت بھی ہے، یعنی بہت ساری چیزیں. یہ جو تعبیر الحدیث جب اس علم تک انسان پہنچتا ہے اور دیگر، تو سب سے پہلے ذہانت اور فطانت ہوگی، پھر اس کے اندر فراست ہے، پھر اس کے اندر نظر و عبرت، نظر اور اعتبار ہے، پھر اس کے اندر اتعاظ اور بصیرت ہے، پھر اس کے اندر تذکر اور تدبر ہے، یعنی بہت سارے تقاضے ہیں، وہ ساری چیزیں ملتی ہیں، تو یہ عالم اسرار کا علم بنتا ہے. تو فرمایا کہ وہ علم عطا فرمائے گا تمہیں، اور علم عطا کر کے وَيُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ، اور آپ پر اللہ پاک اپنی نعمت کو پورا کر دے گا، اتمام نعمت فرما دے گا. اب آپ نے دیکھا یہ وہی مضمون ہے جا بجا جو میں کہہ رہا ہوں، قرآن مجید اس کو ریپیٹڈلی مختلف اندازوں کے ساتھ بیان کر رہا ہے. میں نے اس لیے چنا کہ مجالس العلم میں اصل موضوعات بعد میں ہم لیں گے، جیسا کہ میں نے کہا پہلے بھی، اصل موضوعات کی طرف آئیں گے تو عقائد اسلامیہ، عقائد صحیحہ سے شروع کریں گے، علم التوحید سے، علم النبوات سے، تو علم العقائد سے شروع کریں گے، پھر ہم اس طرح قرآن اور علوم قرآن اور تفسیر کے علوم کی طرف آئیں گے، پھر حدیث کے علوم کی طرف انشاءاللہ تعالی آئیں گے، علوم الفقہ کی طرف آئیں گے، علوم التصوف اور علوم الادب کی طرف آئیں گے، ہم آگے چلیں گے اللہ پاک نے توفیق دی تو، یہ انشاءاللہ تعالی ایک جاری رہنے والا سلسلہ ہے. لیکن میں نے چاہا قبل اس کے کہ میں ان موضوعات کی وادیوں میں داخل ہو جاؤں، پھر ہم ان موضوعات پہ چل پڑیں گے نا، تو میں نے چاہا ان سے قبل یہ جو مجالس العلم ہے اس میں العلم کیا ہے، اس کی اہمیت کیا، اس پر کبھی گفتگو اتنی طویل سیریز میں نہیں کی، تو میں پہلے یہ کروں تاکہ لوگ طالبان علم تو بنے، متعلم تو بنے، علم کی تلاش اور علم کے حصول کی طلب اور تڑپ جو میں نے کہا وہ تو پیدا ہو ان کے اندر، کتابیں تو اٹھائیں ہاتھ میں، بکس تو اٹھائیں، کاپیز تو اٹھائیں، پین تو اٹھائیں، وقت نکالیں، تعین تو کریں نا زندگی میں اتنے اوقات کا کہ اب میں نے لازم کر لیا علم حاصل کرنا. یہاں تو فرما رہے ہیں اللہ پاک سیدنا یوسف علیہ السلام کو، چونکہ نبی سے خطاب ہے نا اللہ کا، کہ آپ کو مرتبہ نبوت پر فائز کرنا ہے، اس کے لیے علم دیں گے. اور حضور سیدنا غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ امام الاولیاء سلطان الاولیاء ہے، غوث العظم ہے، غوث الثقلین ہیں، وہ اپنا حال کہ میں اس مرتبہ قطبیت و غوثیت تک کیسے پہنچا وہ بیان کرتے، یعنی اس آیت کریمہ کی تحت اس کے نیچے اس کی شرح میں اس کو جمع کر لیں، ایڈ کر لیں. وہ فرماتے ہیں کہ میں قطبیت عظمیٰ اور غوثیت کبریٰ کے مرتبے تک کیسے پہنچا، فرماتے ہیں درست العلم حتی صرت قطبا، درست العلم حتی صرت قطبا ونلت السعد من مولى الموالي، میں علم حاصل کرتا گیا
وہ سچی طلب اور تڑپ کے ساتھ علم حاصل کرتا گیا. فرماتے ہیں میں طریق علم سے کتب اکبر اور غوث اعظم ہو گیا. علم حاصل کرتا کرتا مقام قطبیت کبریٰ تک جا پہنچا, اور میرے جو مالک ہے مولا ہے اس سے پھر ساری نعمتیں نصیب ہو گئی اور سب رتبے نصیب ہو گئے. تو اتنا بڑا مقام ولایت میں بھی فرماتے ہیں طریق علم سے پہنچا. حضرت سیدنا جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, یہ جب تصوف اور ادب کے علوم پر بات آئے گی تو اس وقت میں ان چیزوں کو کوٹ کروں گا, وہ ایک جملہ سن لیں. وہ فرماتے ہیں کہ طریقنا مقید بالعلم, ہمارا طریق علم کے ساتھ مقید ہے. یہ سیدنا جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں. پھر آگے علم کی وضاحت کرتے ہیں, علم الکتاب والسنہ, کتاب و سنت کا علم. فرماتے ہیں ہمارا طریق, طریق سلوک, طریق ادب, طریق ولایت, طریق تصوف, طریق طریقت, طریق معرفت, سارا جو ہمارا طریق ہے جس سے اولیاء بنتے ہیں, فرمایا وہ مقید بالعلم ہے, وہ علم کے ساتھ بندھا ہوا ہے. علم کے بغیر یہ طریقہ, یہ طریق طے نہیں ہوتا, یہ راستہ. علم کے بغیر یہ طریق طے نہیں ہوتا, اسی کے ساتھ, اور وہ کتاب و سنت کا علم ہے. اب یہ چیز آگے موقع آئے گا اگر وقت بنا اور میں اس آیت کریمہ تک ان تک پہنچ گیا جو آگے آیات ہیں, تو میں پھر علم پر گفتگو کروں گا اور اس میں علم کی شکلیں بھی بیان کروں گا. مگر اس میں ذہن میں رکھ لیں یہ الگ بات, علم لابدی ہے, علم ناگزیر ہے, اس کے بغیر طریق ولایت بھی طے نہیں ہوتا, اور کوئی نبی اللہ پاک نبوت بغیر علم کے نہیں ہے. اس لیے قرآن مجید میں جہاں بھی جس کا ذکر آیا, مثلا آگے اس سے اگلی آیت میں کوٹ کرنے لگا ہوں وہ بیان سورہ یوسف کی, یہی سیدنا یوسف علیہ السلام کا یہ مضمون, اور اگلی آیت جو میں کوٹ کر رہا ہوں وہ بھی یوسف علیہ السلام کے لیے, آیت نمبر 22 ہے. یہ آیت نمبر 6 تھی ابھی جو بیان کیا, جس میں فرمایا علم دیں گے اور اس طرح اپنی نعمت تم پر تمام کر دوں گا. گویا علم کو اتمام نعمت کہا, کہ جسے اللہ پاک علم عطا کر دیتا ہے گویا اس نے اللہ نے اپنی نعمت اس پر تمام کر دی. تمام کر دی کا مطلب یہ ہے کہ اس سے بڑی نعمت کائنات نعم میں کوئی نہیں ہے, اللہ کی نعمتوں کی کائنات میں علم صحیح سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہے, اور سب سے بڑا مرتبہ ہے ولایت ہے. شیخ اکبر محی الدین ابن العربی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی کتب میں, وہ بھی بعد میں موضوع آئے گا انشاءاللہ, کرامت کا بیان کرتے ہوئے, کرامت کا سب سے بڑی کرامت علم کو قرار دیا ہے. نوٹ کر لیں, پھر آگے حوالہ آ جائے گا. شیخ فصوص آپ فتوحات مکیہ نوٹ کر لیں, فتوحات مکیہ میں شیخ اکبر محی الدین ابن العربی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کرامت کا, ولی کی, اولیاء کی کرامت کا بیان کرتے ہوئے سب سے بڑی کرامت علم کو قرار دیا ہے. علم صحیح سب سے بڑی کرامت. اب یہاں آپ کے ذہنوں میں, آپ سامع ہیں, طالب ہیں, متعلم ہیں, اور اس طرح اور بھی دنیا سن رہی ہے, ذہنوں میں ایک سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ ہم تو یہ نئی بات سن رہے ہیں, ہم تو سمجھتے تھے پانیوں پر چلنا بہت بڑی کرامت ہے, ہواؤں میں اڑنا بڑی کرامت ہے, پتھر توڑ دینا بڑی کرامت ہے, دلوں کی جو خواہشات ہیں یہ خیال لے کے جانا ایک ولی کی خدمت میں اور وہ جان لے کے آپ کے دل میں کیا ہے وہ بتا دے, یہ کشف, یہ بہت بڑی کرامت ہے وغیرہ, مردے زندہ کر دینا بڑی کرامت ہے, ہم تو یہ سمجھتے تھے. شیخ اکبر نے ہر سوال کا جواب دیا ہے. فرمایا ہواؤں میں اڑنا بڑی کرامت ہوتی تو مکھیاں پرندے سب سے بڑے ولی ہوتے, پانی پر چلنا بڑی کرامت ہوتی تو مچھلیاں سب سے بڑی ولی ہوتی, وغیرہ وغیرہ وہ بیان کرتے رہے. چونکہ اب موضوع نہیں ہے, میں نے اشارہ دے دیا, اب میں اس سوال کا جواب ساتھ دیتا چلوں تاکہ آگے یہ کھٹک نہ رہے آپ کے ذہن میں. وہ فرماتے ہیں علم سب سے بڑی کرامت. اب میں اس کی دلیل دے رہا ہوں, انہوں نے تو بیان نہیں کی فتوحات مکیہ میں اس مقام پر, وہ تو بات کر کے آگے گزر گئے, پورا ایک مضمون کرامت کا بیان کر دیا اور علم کو پورا ایک صفحہ, پون صفحہ بیان کیا کہ سب سے بڑی کرامت علم ہے.
بلکہ اول تا آخر فرمایا سب سے اعلیٰ ارفع اور اولا کرامتی علم ہے. اب کیوں؟ یہاں میں اس کی وضاحت کر رہا ہوں اپنی طرف سے، تھوڑا آپ سمجھیں، ان کے متن پر حاشیہ دے رہا ہوں، تعلیق ہے اس کلام پر اور اس کی شرح ہے. کیوں؟ بات بڑی آسانی سے سمجھنے والی ہے اگر تدبر کریں. ہر ولی کی کرامت اپنے نبی جس کا وہ تابع ہے، جو متبوع نبی ہے، جن کے وہ تابع ہے، اس کے تابع ہوتی ہے کرامت. اور ہر ولی کی کرامت اپنے نبی کا معجزہ ہوتا ہے، معجزے کا تسلسل ہوتی ہے. اولیاء اللہ کی تمام کرامات، یہ عقیدہ ذہن میں رکھ لیں. تو یہ اہمیت علم کا موضوع ہے، چلتا رہے گا، ساتھ ساتھ کوئی ریلیونٹ چیز آئے گی تو اس کے ذیل میں اس کی تعلیقاً اور تشریحاً اس کے متعلقات بیان کرتے آئیں گے، تو کئی امور میں فائدہ ہوتا چلا جائے گا. تمام اولیاء امت کی کرامت، جس امت کا وہ ولی ہوگا، خواہ وہ سلیمان علیہ السلام کی امت کا تھا، خواہ وہ داؤد علیہ السلام کی امت کا تھا، خواہ وہ موسیٰ علیہ السلام کی امت کا تھا، عیسیٰ علیہ السلام کی امت کا تھا، جس نبی کا بھی وہ تابع تھا، جس کی امت میں تھا وہ ولی، اس کی ساری کرامات اس کے نبی کے معجزات کا تسلسل ہوگی. تو اولیاء کی کرامات سے اس نبی کے معجزات کا ثبوت ملتا ہے. ہر ولی کی کرامت نبی کے معجزے کے تابع ہوتی ہے اور اس معجزہ کا تسلسل ہوتی ہے، اس معجزہ کی فرع ہوتی ہے، معجزہ اصل ہوتا ہے، وہ درخت ہے، اسی کی برانچز ہیں، اسی کی شاخیں ہوتی ہیں وہ کرامات. لہذا امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام اولیاء کی کرامات معجزات محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کا تسلسل ہے، آقا علیہ السلام کے معجزات کا تسلسل ہے. اور معجزہ محمدی صلی اللہ علیہ وسلم، حضور کے معجزات اگر درخت ہیں، تو امت محمدی کے قیامت تک آنے والے جمیع اولیاء کی کرامات حضور کے معجزات کے درخت کی شاخیں ہیں اور اسی کے پتے ہیں. یہاں تک بات کلیئر ہو گئی، سمجھ آ گئی؟ یہ بنیادی عقیدہ ہے. تمام اولیاء نے، اب اس میں کیا امام نووی، کیا امام الحرمین الجوینی، کیا باقلانی، کیا امام غزالی، یعنی جس بھی عقیدہ کے امام کی کتب کو اٹھائیں، اپنے وقت پر بیان کروں گا، ہر ایک نے ان اصولوں کو بیان کیا ہے. امام جلال الدین سیوتی، امام اسقلانی، امام قسطلانی، امام سبکی، جس نے بیان کیا، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، کوئی اختلاف نہیں ہے، متفق چیز ہے کہ اولیاء کی کرامت انبیاء کے معجزہ کتابیں اور ان کا فرع ہے، ان کی برانچ. اب جب یہ ہو گئی، اب شیخ اکبر کے قول کی طرف آتے ہیں، فرماتے ہیں سب سے بڑی کرامت علم ہے ولی کی، اور یہی اس کا مرتبہ علم جو ہے وہ اس کا مرتبہ ولایت پر آپ کو آشکار کرتا ہے. کیسے؟ تو آقا علیہ السلام کے معجزات کو دیکھتے ہیں، ہر چند کے آقا علیہ السلام معراج پر بھی گئے، آقا علیہ السلام نے چاند کو ٹکڑے کیا، آقا علیہ السلام نے ڈوبے سورج کو پلٹایا، مردے زندہ ہوئے، پتھر بولے، سب کچھ ہوا، مگر تمام معجزات میں سب سے بڑا معجزہ آقا علیہ السلام کا قرآن ہے. قرآن مجید کے بعد آقا علیہ السلام کا دوسرا معجزہ پھر معراج النبی ہے، معراج ہے، جس کا ذکر قرآن نے کیا. اور پھر چاند کا ٹکڑے کرنا، اور پھر اعلیٰ حضرت کے آس، تمام معجزات کو ترتیب سے چلے جائیں، اگر معجزات کی درجہ بندی کریں آقا علیہ السلام کے معجزات کی، تو سب سے بڑا معجزہ قرآن ہے. اس لیے قرآن مجید نے جب بھی چیلنج کیا کفار و منکرین کو، تو آقا علیہ السلام کے معجزے کے ساتھ چیلنج کیا. تو جب ان کو چیلنج کیا، تو کسی اور حصی عالم خارج کے حصی معجزے کے ساتھ چیلنج نہیں کیا. جب چیلنج کیا، فرمایا ان کن تم فی ریب مما نزلنا علی عبدہ فاتو بسورت من مثلہ، اگر تم میرے مصطفیٰ کی نبوت رسالت کا انکار کرتے ہو اور تمہیں شک ہے میری وحی پر، تو اس قرآن جیسی کوئی صورت لے آؤ. پھر چیلنج کیا، فرمایا اگر تمہیں شک ہے کہ یہ بات حق نہیں جو میرا محبوب لے کے آیا ہے، قرآن حق نہیں، تو پھر اس جیسی 10 آیتیں لے کر آؤ. پھر چیلنج کیا، فرمایا چلو ایک ہی آیت لے کے آ جاؤ. 3 بار چیلنج کیا، تینوں بار قرآن
کہ مثل بنا دو، چیلنج کیا. اور جس قرآن کو ہمیشہ اللہ پاک نے چیلنج کیا، اس قرآن کی شان یہ ہے، اللہ پاک نے فرمایا وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَىٰ عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةٍ. بے شک ہم ان کے پاس، ان لوگوں کے پاس جو منکر ہیں، جو مانتے ہیں متردد ہیں، شک میں ہیں، نہیں مانتے، ثبوت مانگتے ہیں، ہم ان کے پاس آپ کے ذریعے جو کتاب لائے ہیں، اس کتاب کو علم مفصل بنایا ہے. قرآن کی سب سے پہلی شان علم مفصل، فصلناہ علی علم. کہیں بنایا قرآن مجید فرمایا کہ اس کو تبیین بنایا علم کے لیے، تفصیل لکل شے فرمایا، اس کا علم ہر شے کی تفصیل پر مبنی ہے. کہیں فرمایا یہ ہر چیز علم میں تبیین کے مقام پر ہے. کہیں فرمایا الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان. اس قرآن کی ابتدا کی اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا بسم ربک الاکرم علم الانسان ما لم یعلم، الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم. تو اقرا یعنی قرآن سب سے بڑا معجزہ ہے آقا علیہ السلام کا، اور قرآن کی شان معجزہ ہونے کی سب سے بڑی شان اس کا مفصل علم ہونا ہے، علم تفصیلی ہونا ہے. اس لیے اس کو ام الکتاب کہا، تبیان لکل شے کہا، ہر چیز کا تبیان ہے. اور کہا لا رتب ولا یابس الا فی کتاب مبین، یعنی علم کی شانیں بیان کی. تو چونکہ آقا علیہ السلام کا سب سے بڑا معجزہ قرآن ہے، اور قرآن کی سب سے بڑی شان علم ہے، اس کا مفصل علم ہونا، اس لیے آقا علیہ السلام کی امت کے اولیاء کا سب سے بڑی کرامت علم ہے. یہ شیخ اکبر رحمت اللہ تعالی علیہ نے جو مفصل بحث کی، ان کے اولیاء اور رفاع نے بیان کیا اس کو. میں نے تو فتوحات مکیہ کوٹ کر دیا آپ کو، تو جو بحث کی اس کو میں نے دلیل دی کہ کیوں انہوں نے فرمایا. تو آگے حضرت یوسف علیہ السلام کا، یہ سورہ یوسف کی آیت نمبر 22 میں پھر یہی وجہ ہے کہ جس پیغمبر کا ذکر کیا ان کی شان کا، حکم نبوت کے ساتھ علم کو جوڑا. فرمایا ولما بلغ اشدہ آتیناہ حکما وعلما وکذلک نجزی المحسنین. اور جب وہ اپنے کمال شباب کو پہنچ گیا، حضرت یوسف کمال شباب کو پہنچ گیا، تو ہم نے اسے حکم نبوت اور علم کے ساتھ نواز دیا. تو حکم نبوت اور علم کو ہر جگہ جوڑ کر فرمایا، ہر جگہ علم کو اور حکم نبوت کو جوڑا ہے. علم کا اتنا بڑا شان ہے، ہر نبی کی نعمت نبوت کا ذکر جب کیا ہے، وہ نعمت علم کو ذکر کیا ہے، ہمیشہ یک اس طرح لازم و ملزوم بنا کے ذکر کیا ہے. ہم لوگ کتنا دور ہیں علم سے، اور چاہتے ہیں ہدایت، چاہتے ہیں کرامت، چاہتے ہیں بزرگی، چاہتے ہیں اللہ کا مجتبی ہونا. اللہ پاک نے فرمایا هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیسے میرے مقرب اور مجتبی بنتے ہو، کیا علم والے اور علم نہ رکھنے والے برابر ہو سکتے ہیں؟ یہ اللہ پاک نے فرمایا. صاحبان علم اور غیر صاحبان علم کیا برابر ہو سکتے ہیں؟ یہ ایک شوق اور رغبت پیدا کرنے کے لیے جو علم کی راہ پر نہیں ہے، یہ تو میں ان کے لیے تو بات سمجھا ہی رہا ہوں، مگر جو پہلے ہی علم دین کی راہ پر ہیں انہیں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ علم دین کی راہ پر ہی اللہ کا نظام ہے. میں اپنے بیٹوں سے، علماء سے، طلباء سے، دین کے ریسرچ کرنے والوں سے، مساجد میں دل علم دین کی خدمت کرنے والوں سے، فضلاء سے اور دیگر علماء، سب کو یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ اس بات کا کبھی فکر نہ کریں کہ آپ دین کے علم کی راہ پر ہیں مگر مالی فراوانی نہیں ہے، مالی فراخی نہیں ہے، اتنی وسعت مال دولت میں تمول نہیں جتنا اور لوگوں کو ملتا ہے، تاجروں کو، صنعتکاروں کو، دنیا داروں کو، اور پھر اب تو سیاست دانوں کو، جن کے پاس مال، بہت مال و دولت اور آسانی اور عیاشی کی زندگی، ہمیں وہ سہولتیں نہیں ہیں. ہم تو ہر وقت پریشان رہتے ہیں، کبھی قرض اٹھاتے ہیں، کبھی ادھر سے لے، کبھی ادھر سے لے، مشکل حالات میں، اچھے کپڑے، اچھے جوتے بھی پہننے کے نہیں، اور گھر بھی اتنا اچھا نہیں ہوتا. تو اس فخر کا ذکر کبھی نہ لائیں، نہ دل میں نہ زبان پر. کیوں؟
کہ میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا الفقر و فخری، جن کو اللہ پاک نے سب سے زیادہ علم عطا کیا ان کو فقر کے ساتھ جوڑا. یہ چولی دامن کا ساتھ ہے، دوستی بہت ہے علم اور فقر کی. بڑے بڑے ایکسیپشن بڑے فیو ہوتے ہیں، بہت فیو ایکسیپشنز ہوتی ہیں، وہ اللہ کی اپنی حکمت اور مشیت ہوتی ہے ایکسیپشنز کی. عام قاعدہ علم اور فقر کو جوڑا ہے. سیدنا مولا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم سے لوگ کہتے ہیں آپ کے دسترخوان پہ تو روکھی سوکھی ملتی ہے، اگر شام جائیں دمشق تو وہاں دسترخوان پہ تو بہت اعلیٰ اعلیٰ کھانے ملتے ہیں، اور وہاں کے نوکر ملازم بھی بڑے زرق برق لباسوں میں ہوتے ہیں، آپ کے ہاں تو نہیں. تو آپ فرماتے کہ اللہ پاک علم اور فقر کو جوڑتا ہے، علم اور دنیا کو اکٹھا کم کرتا ہے، علم اور مال کو اکٹھا کم کرتا ہے، بہت کم جمع کرتا ہے علم اور مال. یہ حکمتیں اللہ کو معلوم. اس لیے آپ لاکھ سے زائد انبیاء علیہ السلام کی تاریخ کو پڑھ لیں، لاکھ سے زائد، سوا لاکھ کے قریب انبیاء، انبیاء سے زیادہ برگزیدہ ہستیاں تو کوئی نہیں. ان میں بادشاہ حضرت داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام دو کو بنایا ہے، تیسرے بعد میں جا کے وزیر بنے یوسف علیہ السلام سوا لاکھ میں، باقی تو ہجرتیں ہی کرتے رہے ہیں. قوم پتھر مار رہی ہے، ہجرت کر رہے ہیں، فاقے ہو رہے ہیں، شہادتیں ہو رہی ہیں، باقی تو سوا لاکھ انبیاء کی اس طرح کی زندگی ہے. تو قاعدہ یہ ہے علم اور فقر کی بڑی دوستی، علم اور مال کی دوستی نہیں، ایک نظام ہے. تو لہذا آپ الفقر و فخری پر فخر کیا کریں، اللہ کا شکر ادا کیا کریں کہ اللہ نے ایک اور بڑی آزمائش سے نکالا. چند روزہ آزمائش ہے، مشکلات ضرور ہیں، مگر جو نعمت علم میں ہے، جو عزت اور قرب اللہ کا علم میں ہے، وہ مال میں نہیں ہے. لہذا آپ اپنے اندر صبر پیدا کریں اور صبر کے ساتھ شکر پیدا کریں. یہ ساتھ نصیحت ہے. یہ وجہ لوگ علم دین کی راہ پہ نہیں آتے، والدین پڑھاتے نہیں بچوں کو دین کی راہ پر، اس لیے کہ جی وہ پیسے نہیں ملتے، تھوڑی تنخواہ ہوتی ہے، وسائل نہیں ہے، تو باقی چیزوں میں زیادہ وسائل ہیں. بس ٹھیک ہے، بات درست ہے، اپنا اپنا چوائس ہے، مگر علم اور مال کو اللہ پاک کم جوڑتا ہے، علم اور دنیا کو کم جوڑا ہے، زیادہ علم و فقر اور علم اور آخرت کو جوڑا ہے. یہ جوڑ ہیں آسمان پر اللہ نے بنا دیے، ہر نبی کے لیے حکم نبوت اور علم کو جوڑا ہے، اور فرمایا اس طرح ہم احسان والوں یعنی نیکوکاروں کو جزا دیا کرتے ہیں، وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، اس طرح جزا دیتے ہیں. پھر آگے اسی سورہ یوسف کی آیت نمبر 68 پہ آ جائیں، 68، یہ 22 تھی، اب ورس نمبر 68 اسی سورہ یوسف. اب یہ پھر یوسف علیہ السلام کا تذکرہ ہے، مگر یعقوب علیہ السلام کی بات آ گئی ہے، ان کے والد گرامی، سیدنا یعقوب علیہ السلام کی. تو یعقوب علیہ السلام کی بات کر کے ان کا ذکر فرما کے اِلَّا حَاجَتَمْ فِي نَفْسِ يَعْقُوبَ قَدَاهَا ذکر کر کے فرمایا وَإِنَّهُ لَذُو عِلْمٍ، وہ بڑے علم والے تھے یعقوب علیہ السلام. آپ دیکھیں جس جس پیغمبر کی بات کی ہے اس کی شان بیان کی اللہ پاک نے، باقی خوبیوں سے پہلے علم کی بات کی. اِنَّهُ لَذُو عِلْمٍ لِمَا عَلَّمْنَاهُ ولیکن اکثر الناس لا يعلمون، فرماتے ہیں بہت لوگوں کو اس بات کا علم نہیں ہے، انہیں پتہ نہیں اس بات کا کہ یعقوب بڑے صاحب علم تھے، اور اس علم سے جو ہم نے ان کو نوازا تھا، علم خاص جس سے ہم نے نوازا تھا، اس علم والے تھے. تو دیکھیے ان کا ذکر بھی، بیٹے کا یوسف علیہ السلام کا ذکر بھی نبوت کے ساتھ علم کا، اور یعقوب علیہ السلام کا بھی نبوت کے ساتھ علم کا ذکر کیا. پھر آگے آ جائیں یہی سورہ یوسف، اس کی آیت نمبر 76. اب یوسف علیہ السلام منسٹر بن چکے ہیں، وہاں مصر میں وزیر بن چکے ہیں، اعلان نبوت ہو چکا ہے، لوگ ایمان لانے لگ گئے ہیں، مرتبہ وزارت پر ہیں. تو جب ان کے بھائی پہنچے، اور آپ اپنے سگے بھائی بنیامین کو روکنا چاہتے تھے اپنے پاس، اب اس واقعہ کا بیان ہے، تو بیان کر کے فرماتے ہیں کذالک کدنا لیوسف، کذالک کدنا لیوسف، اور یوں ہم نے یوسف کو ایک تدبیر سکھائی. حضرت یوسف کو وہ چاہتے تھے کہ میرا بھائی
بنیامین میرے پاس رہ جائے. اللہ پاک فرماتے ہیں کہ ہم نے اس طرح یوسف کو ایک تدبیر بتائی. ما کان لیأخذ اخاہ فی دین الملک الا ان یشاء اللہ. وہ اپنے سگے بھائی بنیامین کو جو رکھنا چاہتے تھے اس کو روکنے کی ان کے پاس اور کوئی تدبیر نہ تھی، چونکہ وہ اپنے بھائی کو بادشاہ مصر کے قانون کے مطابق اسیر بنا کر، قیدی بنا کے اپنے گھر نہیں رکھ سکتے تھے. جو اس وقت اس ملک کا قانون تھا بادشاہ مصر کا، اس قانون کے تحت وہ اپنے بھائی کو روک نہیں سکتے تھے، ریٹین نہیں کر سکتے تھے، اپنے بھائی کو ڈیٹین نہیں کر سکتے تھے، ڈیٹینشن میں نہیں رکھ سکتے تھے. اب چونکہ قانون اجازت نہیں دیتا تھا کہ وہ ڈیٹین کرے، تو ہم نے پھر کیسے ڈیٹین کرے، ڈیٹینشن کی ایک تدبیر بتائی. تدبیر کے فرمایا نرفع درجات من نشاء، اور اس طرح ہم جس کے چاہتے ہیں درجات بلند کر دیتے ہیں، جس کے چاہتے ہیں درجات بلند کرتے ہیں. وفوق کل ذی علم علیم، اور اس طرح ہر صاحب علم کے اوپر بھی ایک صاحب علم ہے. اب آپ دیکھیے اس آیت کریمہ میں آخری دو ٹکڑے، اس آیت کے آخری دو ٹکڑے، نرفع درجات من نشاء، پھر یہ ٹکڑا ختم، وفوق کل ذی علم علیم، یہ دوسرا ٹکڑا، آیت ختم ہو رہی ہے ان دو حصوں پر. اس میں پہلے حصے میں درجات کی بلندی کا ذکر کیا، اور دوسرے حصے میں ہر علم والے کے اوپر ایک علم والا ہے. اب دونوں مقدمات کو جوڑے نا، نتیجہ نکالے، آپ خود سمجھ جائیں گے. فرمایا اس طرح ہم لوگوں کو درجہ بدرجہ بلندیاں دیتے ہیں، درجات بلند کرتے ہیں، مختلف رتبے اور مرتبے اور درجے دیتے ہیں. یہ بیان کر دیا نرفع درجات من نشاء، ساتھ بیان کر دیا وفوق کل ذی علم علیم، ہم ہر علم والے کے اوپر کوئی علم والا بناتے ہیں. تو اس سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ درجات کی بلندی بھی علم کی بلندی کے ساتھ. اب ایک ذہن میں سوال آ سکتا ہے کہ عبادت سے بھی تو درجات بلند ہوتے ہیں، نفلوں سے درجات بلند ہوتے ہیں، حج سے درجات بلند ہوتے ہیں، روزے تہجد سے درجات بلند ہوتے ہیں، نیک کاموں سے درجات بلند ہوتے ہیں. کوئی شک نہیں تمام اعمال صالحہ، اخلاق حسنہ اور امور خیر سے درجات بلند ہوتے ہیں، لیکن آگے چل کے یہ بات آئے گی کہ ان سے درجات بلند ہوتے ہیں مگر ان کے اندر بھی درجہ بندی ہے، درجات کی بلندی میں بھی درجہ بندی ہے کہ کس سے زیادہ درجہ بلند ہوتا ہے، کس شے سے اور زیادہ درجہ بلند ہوتا ہے، کس عمل سے اور بہت زیادہ درجہ بلند ہوتا ہے، اس کی بھی درجہ بندی ہے. تو سب سے اونچی درجہ بندی جو ہے وہ علم پر قائم ہے، علم پر مبنی. تمام اعمال صالحہ سے درجات بلند ہوتے ہیں مگر علم صحیح کے ذریعے سب سے زیادہ درجہ بلند ہوتا ہے، بلند ترین درجہ جس کو ملتا ہے وہ علم صحیح سے ملتا ہے. اس لیے مرتبہ نبوت کو ہر جگہ علم صحیح اور علم نافع کے ساتھ جوڑا گیا ہے، کیونکہ نبوت سے اوپر کائنات خلق میں، کائنات انسانیت کا کوئی درجہ نہیں ہے. نبوت سب سے اونچا درجہ ہے مخلوق میں، انسانوں میں، اور ان کی نبوت کے ساتھ ہر جگہ اللہ پاک نے علم کو جوڑا ہے. تو فوق کل ذی علم علیم اور نرفع درجات من نشاء، ہم جس کے چاہتے ہیں درجات بلند کرتے چلے جاتے ہیں، اور جس کن کے کرتے ہیں کہ ہر علم والے سے اوپر ایک اور علم والا بناتے چلے جاتے ہیں. جو علم صحیح میں جتنا بلند ہوگا وہ درجات میں اتنا اعلیٰ ہوگا. آپ نے یہ دیکھا. اس کے بعد پھر میں نے جیسے عرض کیا کہ علم لازمی اور لابدی ہے ولایت کے لیے بھی، نبوت کے لیے بھی. نبوت کا علم علم نبوت ہے، ولایت ولی کا علم علم ولایت ہے. یہ الگ بات ہے کہ وہ سورسز کیا ہیں اس علم کے. اللہ کے نبی کو تو وحی کے ذریعے علم نصیب ہوتا ہے، تو علم بالوحی ہو جاتا ہے. اللہ کے نبی کو، انبیاء کو تو اللہ پاک جب وحی فرماتا ہے تو وحی خود سب سے بڑا منبع علم ہے، تو وحی کے ذریعے علم نصیب ہوتا ہے. تو اس لیے نبی کو دنیا میں کہیں سے علم کسی استاد کے پاس پڑھنے کی حاجت نہیں ہوتی، اور نہ وہ پڑھتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ نبی کو
دنیاوی نہ کسی مدرسے میں جاتا ہے نہ بھی نہ سکول میں جاتا ہے نہ کسی استاد کے پاس پڑھتا ہے نہ زانو تلمس طے کرتا ہے. تو نبی اس لیے امی, آقا علیہ السلام کی شان بھی فرمایا, نبی کو امی کی شان کے ساتھ فرمایا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان امی, کیونکہ کسی استاد کے ساتھ نہیں پڑھے. یہ بڑا ظلم ہے جو بعض لوگ اس کے ترجمے میں کہہ دیتے ہیں معاذ اللہ ان پڑھ. امی کا معنی آقا علیہ السلام کے لیے ان پڑھ کر دیتے, بہت ظلم ہے, گمراہی ہے, گستاخی ہے, اس سے بچنا چاہیے. تو امی کا معنی یہ ہے کہ جو کسی استاد کے پاس نہیں پڑھا, کسی اسکول مدرسہ انسٹیٹیوشن میں نہیں پڑھا. تو جو کسی اس دنیا کے استاد اور کسی اسکول میں مدرسہ میں نہیں پڑھا, تو بس کسی انسٹیٹیوشن میں نہیں گیا تو وہ ان پڑھ تو نہیں ہو گیا, وہ اللہ سے پڑھا ہے. ہم سارے لوگ جو نبی نہیں, سارے لوگ ہم بندے بندوں سے پڑھتے ہیں, اللہ کا نبی اللہ سے پڑھتا ہے, نبی اللہ سے پڑھتا ہے. تو ہم لوگوں سے پڑھ کر ان والے پڑھے ہوئے ہو گئے, کتنے ظلم کی بات. ہم بندوں سے پڑھ کر سکولوں میں پڑھ کر بندوں سے پڑھ کر ہم علم والے ہو گئے, پڑھ گئے. اور جس نے خدا سے پڑھا ہے اس کو ان پڑھ کہیں؟ یہ کتنی بڑی ان پڑھوں والی بات ہے, جہالت کی بات ہے. بندہ بندے سے پڑھ کے پڑھا لکھا ہو جائے, اور جو اللہ کا بندہ اللہ کا نبی خدا سے پڑھے اس کو آپ ان پڑھ کہیں؟ اللہ پاک نے امی اس لیے کہا ہے کہ اللہ کے نبی کا کوئی استاد دنیا میں نہیں ہوتا, اس کا استاد اللہ ہوتا ہے. وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا. اللہ نے آپ کو پڑھایا, اللہ نے آپ کو علم دیا, اللہ نے آپ کو تعلیم دی. قرآن کہہ رہا, تو جب قرآن کہہ رہا اللہ نے اے میرے محبوب آپ کو تعلیم دی, تو کس مسلمان کو حق ملتا ہے کہ وہ ان پڑھ کہے؟ خدا تعلیم دے رہا ہے اس کو. یعنی استاد صاحب سکول میں تعلیم دیں تو آپ پڑھے ہوئے ہو جائیں, اور خدا ڈائریکٹ تعلیم دے یا بذریعہ جبرائیل امین کے تعلیم دے تو آپ ان کو معاذ اللہ ان پڑھ کہیں؟ نہیں. تو امی ہونے کا نسبت صرف دنیا کی طرف ہے کہ دنیا میں کسی استاد یا مدرسے یا کتاب کے ذریعے نہیں پڑھے, وہ صرف کتاب وحی کے ذریعے پڑھے ہیں, اور اپنا استاد ان کا خدا ہے, اللہ ہے, اور سب سے بڑا معلم ہے اللہ پاک, معلم حقیقی. وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ. اللہ نے آپ کو تعلیم دی. علّمَ مصدر تعلیم کے مصدر باپ سے ہے, اللہ نے آپ کو تعلیم دی. اور آقا علیہ السلام پھر آگے ان بندوں کو تعلیم دی, وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. میرا محبوب تمہیں تعلیم دیتا ہے. وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ, تمہیں کتاب پڑھاتا ہے, کتاب کی تعلیم دیتا ہے. تو جو لوگوں کو کتاب کا علم دیتا ہے اس کو کیسے ان پڑھ کہہ سکتے ہیں, اور جس کو اللہ نے تعلیم دی ہے اس کو کیسے ان پڑھ کہہ سکتے ہیں؟ تو یہ ایک الگ بات ہے. علم انڈسپینسیبل ہے, انایویٹیبل ہے. علم کے بغیر نہ ولایت کا مرتبہ نہ نبوت کا مرتبہ. چینل الگ الگ ہو سکتے ہیں, مینز الگ الگ ہو سکتے ہیں, سورسز الگ الگ ہو سکتے ہیں. تو جس طرح انبیاء کو اللہ پاک اپنی وحی کے ذریعے علم عطا کرتا ہے, علمہ شدید القوا ذو مرہ فاستوى, بڑی قوتوں والے نے ان کو یہ تعلیم دی. قرآن مجید میں جا بجا اس کا ذکر ہے, جا بجا بیان ہے, اللہ نے تعلیم دی. تو جس طرح اللہ پاک نبی کو وحی کے ذریعے تعلیم دیتا ہے, تو ولی کے لیے بھی تعلیم, علم ضروری ہے, ناگزیر, انڈسپینسیبل. علم کے بغیر ولایت نہیں ہوتی. چینل الگ ہو سکتے ہیں, خواہ وہ پراپر جو ہمارے دنیاوی چینل ہیں, اسکول مدرسہ ادارہ اساتذہ, اس کے ذریعے نصابات کے ذریعے علم حاصل کرے. موسٹلی ایسے ہوتے ہیں, تمام اولیاء علماء ہوتے ہیں, اکابر علماء. اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اللہ پاک ان کو علم لدنی عطا کر دیتا, اپنی بارگاہ سے علم عطا کر دیتا ہے, ان کے سینہ اور روح میں اپنا چشمہ علم کھول دیتا ہے, اور القاء کے طریق سے علم دیتا ہے. اس پر گفتگو کریں گے جب وقت آئے گا, ممکن ہے اگلی نشست میں یا کسی اور موقع پر کریں گے جب ٹائم آئے گا. تو علم کے سورسز بہت سے ہیں. تو وہ آیت کریمہ جو ابھی میں کہہ رہا ہوں, اب اس آیت کریمہ میں اسی حقیقت کا ذکر آ گیا. اب یہ آیت کریمہ سورہ کہف کی ہے, الکہف, اور آیت کا نمبر ہے 66. اب یہاں دو ہستیوں کا ذکر ہے.
کیا عجب بات ہے، ایک اللہ کے رسول ہیں موسیٰ علیہ السلام، ان کو وحی کے ذریعے علم ہوا ہے، اور دور پر بلا کر اللہ رب العزت نے ان کو الواح دی ہے، لکھا ہوا علم بھی دیا ہے، وحی کا علم بھی دیا ہے، اور کمانڈمنٹس دیے ہیں، اور الواح عطا کی ہیں علم کی لکھی ہوئی، اور نبوت کا علم اور وحی کے ذریعے علم عطا ہی ہے موسیٰ علیہ السلام کو، جو تورات اتری ہے آپ پر، کتاب علم اتری ہے تورات، یہ وہ پیغمبر ہیں. اور دوسری ہستی جس کا ذکر ہے وہ خضر علیہ السلام ہے، سیدنا خضر علیہ السلام، یہ دونوں طرح جائز ہے کہنا، خضر یعنی خضر، خے کے نیچے زیر اور دواد پر جزم، سیدنا خضر علیہ السلام، اردو میں زواد بولتے ہیں تو خضر علیہ السلام ہوگا، عربی میں خضر، اور دوسرا اعراب بھی درست ہے، خضر خواب پر زبر اور دواد کے نیچے زیر، خضر علیہ السلام، خضر علیہ السلام دونوں. تو دوسری ہستی خضر علیہ السلام، ان پر کتاب نہیں اتری، ان پر کتاب کا علم آیا ہے وہی کا علم، ان پر کتاب نہیں اتری، یہ ولی ہیں جمہور علماء کے مذہب کے مطابق. تو ان کو اللہ پاک نے نبوت کے مرتبے کے بغیر علم لدنی دیا ہے، ڈائریکٹ اپنے خزانہ خاص سے علم دیا ہے، مگر علم کے بغیر خضر نہیں بن سکتے، یہ ذہن میں رکھ لیں، جیسے علم کے بغیر نبی نبی نہیں بنتا، ادھر علم کے بغیر ولی ولی نہیں بنتا، وہ خضر نہیں بن سکتے علم کے بغیر. اب چینل الگ ہے، خواہ وہ اس طریق سے ملے خواہ اس طریق سے ملے، مگر علم کی شرط کو پورا کرنا یہ سنت الہیہ ہے، اس شرط کو پورا کیے بغیر مقام نہیں ملتا، نہ ولایت نہ نبوت. اب فرمایا قرآن مجید نے الکاف آیت نمبر 66 فرمایا فوجدا عبدا من عبادنا آتیناہ رحمتا من عندنا وعلمناہ من لدنا علما. موسیٰ علیہ السلام جا رہے ہیں حضرت خضر علیہ السلام کی تلاش میں، اور بڑی دلچسپ بات ہے، صحیح بخاری میں ہے یہ حدیث، صحیح بخاری میں، آپ نے ایک دن پوچھا باری تعالیٰ مجھ سے بھی زیادہ کوئی علم والا ہے؟ ہاں اللہ مومنی، یہ صحیح بخاری کی حدیث صحیح. تو اللہ پاک نے فرمایا ہاں اے موسیٰ تجھ سے بھی زیادہ علم والا ایک میرا بندہ ہے خضر. تو خواہش ہوئی تو حکم ہوا چلو ملاقات کر لو، اور اس کے علم کے منظر دیکھ لو، اس کے علم کا حال دیکھ لو. تو موسیٰ علیہ السلام چلے ساتھ یوشع بن نون علیہ السلام، یہ بھی پیغمبر ہیں، اللہ کے نبی ہیں، آپ کے شاگرد عزیز ہیں، ان کو لے کے چلے. اب وہ دونوں چلے تو اللہ پاک فرماتے ہیں پر دونوں چلتے چلتے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر حضرت یوشع بن نون دونوں نے چلتے چلتے فوجدا عبدا من عبادنا ہمارے بندوں میں سے اس ایک بندہ خاص کو پا لیا، ایک مقام پر جا کر جس کی تلاش میں نکلے تھے، جس کے لیے فرمایا تھا کہ وہ موسیٰ آپ سے بھی زیادہ علم والا ہے. تو یہ بات ہی ساری علم کی ہو رہی ہے. تو جب قصہ علم کا ہے ہر طرف، اور مرتبے علم کے ہیں اور درجات علم کے ہیں اور فضیلتیں علم کی ہیں اور نعمتیں علم کی ہیں، تو جتنے میرے سامعین سامعات بیٹے بیٹیاں بھائی بہنیں، کیوں نہ آج سے آپ کمر بستہ ہو جائیں اور علم کے حصول کے لیے اپنی زندگی کے اوقات مقرر کریں اور اپنے پلان بنائیں، حصول علم کریں. میں اپنی علالت علاج معالجہ چل رہا ہے، علالت ہے، کئی چیز کمزوری ہے، باوجود ان امور کے میں نے مجالس علم شروع کی ہے تاکہ آپ کے اندر ایک من میں آگ لگے اصول علم کی، طلبہ اور طالبات کو، متعلمین متعلمین کو، اور وہ علم کے اصول میں سنجیدہ ہو جائیں، جن کو موقع ملا ہے وہ اور سنجیدہ ہو جائیں، اور اس کو بڑا اونچا پاکیزہ نور سمجھ کے اس کے اصول میں لگ جائیں، اس کو ایسے شغل میلہ نہ بنائیں اصول علم کے پروسیس کو، یہ مرتبہ ولایت تک پہنچانے والا ہے. اور یہ وہ علم ہے جس کی تلاش میں اللہ کے برگزیدہ رسول موسیٰ علیہ السلام نکلے ہوئے ہیں. تو فرمایا دونوں نے پھر ہمارے بندوں میں سے اس بندہ خاص کو پا لیا، آتیناہ رحمتا من عندنا ہم نے انہیں اپنی خاص رحمت سے اس بندے کو نوازا تھا، وعلمناہ من لدنا علما اور ہم نے اپنی بارگاہ سے خصوصی اسرار و معارف کا الہامی علم، علم لدنی ان کو عطا کیا تھا، یہ الہامی علم تھا.
کتابی علم نہیں تھا، مکتبی علم نہیں تھا، انسٹیٹیوشنل نالج نہیں تھا، وہ انٹلیکچوئل نالج نہیں تھا، وہ فائیو سینسز سے آگے آ جائے گا، اگلی نشست میں شاید موقع آئے گا میں بات کروں گا، تو وہ جو حواس کے ذریعے حاصل ہونے والا علم نہیں تھا، وجدان کے ذریعے، تجربیات، تجربہ کے ذریعے، حواس کے ذریعے، عقل کے ذریعے حاصل ہونے والا جو اپنے سورسز ہیں انسان کے، وہ حاصل ہونے والا علم نہیں تھا، کتابی علم نہیں تھا، مکتبی علم نہیں تھا، مدرسی علم نہیں تھا، نصابی علم نہیں تھا، اور نبی نہیں تھے تو وحی کا علم بھی نہیں تھا، اس لیے اللہ پاک نے وحی نہیں فرمائی، تو فرمایا من لدنا علما، فرمایا لوگوں ہمارے پاس ذرائع علم صرف یہ محدود نہیں ہے جیسے آپ کے لمیٹڈ ہوتے ہیں، میں تو اللہ ہوں، میرے پاس کوئی شے محدود نہیں ہے، کوئی شے لمیٹڈ نہیں ہے، میں چونکہ خود غیر محدود ہوں، میری عطائیں بھی غیر محدود ہیں، میری عطاؤں کے ذریعے بھی غیر محدود ہیں، اس کو وہی نعمت اس طریقے سے نواز دوں، اس کو دوسرے طریقے سے نواز دوں، اس کو کسی اور طریقے سے نواز دوں، اس کو کسی اور طریقے سے نواز دوں، میرے پاس کوئی لمیٹیشن پابندی نہیں ہے، میں پابند نہیں ہوں، آپ پابند ہیں، آپ پابند ہیں کاز اینڈ ایفیکٹ کے، آپ پابند ہیں ایک طریقے پہ یہ چلیں گے تو وہ چیز ملے گی، یہ کریں گے وہ ملے گا، یہ کریں گے وہ ملے گا، مخلوق پابند ہے کیونکہ وہ محدود ہے، اس کی صلاحیتیں محدود، اس کے ذرائع محدود، اس کے وسائل محدود، اس کے اسباب محدود، اس کے مسببات محدود، اس کے علل محدود، اس کے معلول محدود، اس کے ذرائع محدود، ہر چیز مخلوق ہے، محدود کی ہر شے محدود ہے، یہ بڑی ہماری نادانی ہوتی ہے کہ ہم محدود عقل رکھنے والے لا محدود کا سوچنے لگتے ہیں، اور ہم سمجھ میں نہیں آتی تو جلاتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں، میری عقل میں نہیں آتا تو آپ کی عقل میں نہیں آتا تو کیا طوفان بابا ہو گیا، آپ کی عقل میں بہت ساری چیزیں نہیں آتی، ہم تو بھائی کوئی بندہ ماں باپ کا ہے، صحیح ماں باپ کا حلالی اولاد ہے، آپ کی ہماری اور آپ کی عقل میں تو یہ بھی نہیں آتا، یہ بھی نشانات سے، علامات سے معلوم کیا ہوا ہے ہم نے، اور بیانات سے معلوم کیا ہوا ہے، ماں باپ نے بتایا ہے کہ ہمارے بیٹے ہو تو سارے مانتے ہیں ہم فلاں کا بیٹا، آپ میری بات سمجھ رہے ہیں، فیملی والوں نے بتایا کہ تم ان کے بیٹے ہو، تصدیق کر دی، گواہی دے دی، آپ نے مان لیا، اس میں عقل کہاں سے آ گئی، والے داروں نے بھی تصدیق کر دی ان کے بیٹے ہو، مان لیا، بیٹی ہو، مان لیا، سب شہادتیں ہیں، گواہیاں ہیں، لوگوں کے بیانات ہیں، ماں باپ سے لے کر فیملیز اور رشتہ داروں تک، اعزہ اقارب تک، بیانات کو مان لیا، کوئی ڈی این اے کی سائنس تو تھی نہیں، اور آج بھی کوئی ڈی این اے کا ٹیسٹ تو تھوڑا کرواتا ہے ہر کوئی اپنی ولادت اور نسب کو تحقیق کرنے کے لیے، تو ڈی این اے کے ٹیسٹ، یہ سائنس تو آج چلی ہے، تو یہ تو ملینز ملینز آف ایئر سے لوگ نسب کو مانتے چلے آ رہے ہیں، میں فلاں کا بیٹا ہوں، فلاں ولد، فلاں ولد، بن فلاں، بن فلاں، یہ بن کہاں سے آیا ہے، اس کا علم کہاں سے ہے، سن کے آیا ہے، سمی چیز ہے، سن کے لوگوں کی شہادت پہ اعتبار کر لیا ہے، اور پھر اگلی علامت ہے، شکل ملتی ہے، تو شکل ہر ایک کی باپ سے تھوڑی ملتی ہے، آپ 100 بچے نکال لیں اور دیکھیں کتنے 100 میں سے کتنے ہیں جن کی شکل باپ سے ملتی ہے، کسی کی ماں سے ملتی ہے، باپ سے نہیں ملتی، تو اتنا تو پتا چل گیا شکل کی علامت سے کہ اس ماں سے پیدا ہوا ہے، تو اگر باپ سے شکل نہ ملے تو کیسے پتا چلے گا کہ باپ بھی یہ ہے، کسی کی شکل ماموں سے ملتی ہے، کسی کی دادا سے ملتی ہے، کسی کی نانا سے ملتی ہے، کسی کی نانی سے ملتی ہے، کوئی دادیال میں شکل کا حصہ مل رہا ہے، کوئی کہتا ہے آنکھ فلاں پہ گئی، ناک فلاں پہ ہے، منہ کا آدھا حصہ فلاں پر ہے، آدھا فلاں پر ہے، یہ سب کیا ہیں، یہ علامات اور امارات ہیں، یہ نشانات ہیں، تو بھائی نشانات سے آپ اپنے نسب کو مانتے پھرتے ہیں تو کہتے ہیں عقل میں نہیں آتا، عقل میں کیا کیا، آپ کا تو اپنا نسب عقل میں نہیں آتا، وہ بھی مانا ہوا ہے، مانا ہوا ہے، تو بہت عقل جتنی ہے اتنا ہی بھروسہ کرنا چاہیے، اس پر آگے گفتگو وقت کے ساتھ ساتھ آئے گی، یہ تو کبھی کوئی ضمنی چیز آتی ہے تو میں اس کی چند ایک ضروری ریلیونٹ چیزیں کوٹ کر دیتا ہوں، آگے آئے گی انشاءاللہ، تو جتنی چیز ہے اتنی، مثلا ہم اگر بھائی 20 کلو اٹھا سکتے ہیں تو 20 کلو ہی اٹھانا چاہیے، من کا بوجھ نہ ڈالیں اپنے کندھوں پر،
اگر کوئی طاقتور آدمی ہے اور من اٹھا لیتا ہے 40 کے جی تو اٹھا لے 40 کے جی، تو وہ دو من نہ ڈالے اس کے کندھے پر، وہ تو بالکل دب جائے گا، پھس جائے گا، اور 5 من ڈال دیں تو ہر ایک کی صلاحیت طاقت محدود ہے، تو عقل کی بھی ایک لمٹ ہے، کچھ چیزیں اس کے دائرہ ادراک میں احاطے میں آ سکتی ہیں، کچھ نہیں آ سکتی، تو نہ آنے والی چیزوں کو گھسیڑنا چاہیں گے یا عقل کو وہاں لے جانا چاہیں گے تو گڑبڑ ہو جائے گی، یہ اللہ کا ایک نظام ہے، اس پر گفتگو باقاعدہ میں فنی اور علمی گفتگو آگے کروں گا جب ٹائم آئے گا، یہ تو ضمناً تھوڑی سی بات آ جاتی ہے تو سمجھا دیتا ہوں، تو مقصد بات کا یہ تھا کہ اللہ پاک کی کہ ہاں صلاحیت محدود نہیں ہے، اس کے ذرائع محدود نہیں ہے، آپ اور ہم پابند ہیں، یہ چیز اس طریقے سے یہ کریں گے تو ملے گی، یہ چیز اس چینل سے ملے گی، یہ چیز ان مینز سے ملے گی، اس ذرائع سے ملے گی، اللہ پر پابندی نہیں، وہ جس کو چاہے یہ چیز اس طرح دے دے، کسی کو سوئے ہوئے دے دے، کسی کو جاگے ہوئے دے دے، کسی کو چلتے پھرتے دے دے، کسی کو پڑھتے ہوئے دے دے، کسی کو مراقبہ کرتے دے دے، کسی کو اجتباع کر لے، کسی کو ان سلوک کے طریقے پر چلا دے، اہدا کر دے، راستہ دکھا دے، کسی کو منزل پہ پہنچا دے، کسی کو کہے کہ ادھر میرا راستہ ہے، چلتا میری طرف، اللہ یجتبی الیہ من یشاء ویہدی الیہ من ینیب، کئیوں کو اللہ چن لیتا ہے، خود چن لیتا ہے، منزل پہ پہنچا دیتا ہے، کئیوں کو اللہ اپنا راستہ دکھا دیتا ہے، میں یہ میرا راستہ ہے تو میرے قرب کا یہ طریقہ ہے، ادھر آتے جاؤ، والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو ہماری ذات میں ہمارے اندر ہماری راہ میں مجاہدہ کرتے ہیں ہم ان کو اپنے راستے دکھا دیتے ہیں، کئیوں کو کئی راستے دکھا دیتا ہے، کئیوں کو ایک راستہ دکھاتا ہے، کئیوں پر کئی راستے کھول دیتا ہے، اور کئیوں کو اللہ پاک اجتباع خود چن لیتا ہے، نبی اپنی ریاضات کے ذریعے نبی نہیں بنتا، محنت کر کے نفل پڑھ کے، عبادات کر کے، مشقتیں ریاضتیں تزکیہ نفس کر کے نبی نہیں بنتا، کوئی عبادت، کوئی نفل، کوئی ریاضت اور کوئی اکتساب قصب احمد وہ مرتبے کو بلند کرتے کرتے مرتبہ نبوت تک نہیں پہنچا سکتا، امپوسیبل ہے، یہ وہاب الہی ہے، وہاب خالص ہے، وہ چن لیا جس کو نبی بنانا ہے، ولایت میں ہے، وہاب بھی ہے، قصب بھی ہے، لیکن بات علم کی ہو رہی تھی، تو اللہ پاک پر پابندی نہیں، تو کس کو چاہتا ہے، فرمایا علمناہ من لدنا علما، اس کو ہم نے اپنے خزانہ خاص سے ڈائریکٹ نالج عطا کر دیا تھا، مگر دیا تھا، اب اس پر موسیٰ علیہ السلام کا ایک جملہ سنیے، آگے قرآن مجید فرماتا ہے، قال له موسیٰ، جب پا لیا ان کو کہ صاحب علم لدنی ہے، خزانہ خاص، خزانہ الہیہ سے خصوصی ڈائریکٹ علم حاصل کرنے والے ہیں، تو اولیاء کو علم لدنی بھی نصیب ہوتا ہے، تو فرمایا موسیٰ علیہ السلام نے، اب جب ان کو پا لیا تو اب انہیں موسیٰ علیہ السلام کیا فرماتے ہیں، سنیے ذرا، فرمایا قال له موسیٰ هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا، هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا، فرمایا موسیٰ علیہ السلام نے کہ کیا میں آپ کے ساتھ اس شرط پہ رہ سکتا ہوں، کیا میں آپ کی صحبت میں آپ کے ساتھ کچھ وقت گزار سکتا ہوں، اور آپ کے ساتھ اس شرط پہ رہ سکتا ہوں کہ آپ مجھے بھی اس علم میں سے کچھ سکھا دیں، اس علم میں سے کچھ دے دیں جو آپ کو بغرض ارشاد سکھایا گیا ہے، رشد و ہدایت کے لیے اللہ پاک نے سکھایا ہے، اللہ نے اس میں سے کچھ مجھے بھی سکھا دیں، کیا اس خاطر اس شرط کے ساتھ آپ کے ساتھ رہ سکتا ہوں، اب آپ دیکھیں کہ موسیٰ علیہ السلام پھر ان کے علم لدنی کو علم مان رہے ہیں، اور علم کو علم تا رشدہ ذریعہ رشد و ہدایت مان رہے ہیں، اور اس میں سے ساتھ رہ کر حصہ مانگ رہے ہیں، دیکھو ایک ہی آیت میں کتنی بار ایمفسائز ہوا ہے علم، علمناہ علم، من لدنا علما، دوسری بار پھر علم، الا ان تعلم، کہ مجھے علم دے دیں، مما علمت، اس میں سے جو علم آپ کو دیا گیا ہے، رشدہ، جو باعث ہدایت و رشد ہے، تو آپ نے دیکھا کہ یہاں پھر یعنی علم کو کتنا بڑا مقام دیا ہے، اور
موسیٰ علیہ السلام کا درجہ اونچا ہے، بلند ہے خضر علیہ السلام سے. یہاں سے ثابت ہوا کہ بعض اوقات افضل کے لیے بھی جائز ہے کہ مفضول سے لینے جائے، یہ سنت ہو گئی. بڑا اپنے چھوٹے سے بھی لے سکتا ہے، اب یہ قید اٹھ گئی. ضروری نہیں کہ چھوٹا بڑے سے لے، اصغر اکبر سے لے، ضروری نہیں کہ مفضول افضل سے لے، کم درجے والا بڑے درجے والے سے لے. نہیں، کبھی صحابہ تابعین سے بھی لیتے اور تابعین اتباع تابعین سے بھی لیتے، یہ سنت ہے. جیسے موسیٰ علیہ السلام خضر علیہ السلام سے لے رہے ہیں، اللہ کا رسول درجہ اونچا ہے، مگر چونکہ انہیں علم لدنی علم خاص ملا ہے، اس کے لینے کے لیے ان کے پاس گئے. آپ یوں سمجھ لیں کہ بڑے اونچے مرتبے کا ایک شخص ہو تو وہ طب کا علم لینے کے لیے ایک طبیب کے پاس جائے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ اس طبیب سے درجے میں نیچے چلا گیا. ایک بڑے اونچے درجے کا ہو تو کسی خاص ٹیکنالوجی کے لیے علم کے پاس جائے. ایک بڑا ڈاکٹر ہو، بہت بڑا اونچا نام پر، مگر وہ دوسرے فیلڈ کے اسپیشلسٹ کے پاس وہ سبجیکٹ سمجھنے کے لیے جائے، میتھمیٹیشین کے پاس میتھمیٹکس سمجھنے کے لیے جائے، خود وہ کیمسٹری کا ماہر ہے، فزکس کا ماہر ہے، تو یہ اسپیشلٹی کی باتیں ہیں. تو اس سے افضل اور مفضول کا تعین نہیں ہوتا، مگر جب اللہ کا نبی لینے جاتا ہے تو سنت بنتی ہے، سنت بنتی ہے کہ علم کی تلاش میں جانا، صاحب علم کے پیچھے جانا اور ان سے علم کا حاصل کرنا اور علم مانگنا. تو گفتگو کو آج یہاں پر ختم کرتے ہیں. تو آگے جو موضوع ہے انشاءاللہ، آج میرے ذہن میں اور تھا موضوع، میں نے یہ بہت ساری کتابیں جمع کر رکھی تھی، میں بیان کرنا چاہتا تھا آگے ایک موضوع پر، تو میں نے چاہا کہ یہ پہلی آیات کو اختصار کے ساتھ بیان کر کے ان آیات پر پہنچوں تاکہ ان پر میں گفتگو کروں. آج بہت ساری فنی درسی کتب تھی میں بیان کرنا چاہتا تھا علم کی ماہیت پر، تو وہ ان آیات کے موضوع تک پہنچا نہیں ہوں. تو اتفاق سے پہلی جو آیات بیان کی ان میں ہم تفصیل میں چلے گئے تاکہ کچھ چیزیں اور آپ کو معلوم ہوتی رہیں. تو انشاءاللہ آگے جب آیات کریمہ لیں گے تو اور مختلف پہلو سامنے آئیں گے. اللہ رب العزت ہمیں سچا طالب علم بنائے اور ہمارے اندر شوق رغبت پیدا کرے اصول علم کی، اور علم کی برکتوں سے مالا مال کرے. وما علینا الا البلاغ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.